یہ میں نے پہلے بھی جب دعا کا مسئلہ آیا تھا میں نے وہاں بیان کیا تھا کہ قرآن جب دعا کی بات کرتا ہے تو ہمارے ہاں تو دعاؤں سے پتہ نہیں کیا کیا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ دعا کر لو یا میرے لیے دعا کیجیے گا آج میرا ٹیسٹ ہے آج میرے جاب کا معاملہ ہے میرے فلا کا آج جو ہے وہ آپریشن ہے آپ دعا کیجیے گا دعاوں دعاؤں سے تو تقدیر بدل جاتی ہے یہ ہو جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے تو اس میں کتنی تفصیل سے ہم نے بات کی تھی کہ بھائی دعا کا مطلب کیا ہے کہ میں نے ایک ذات کو منزل تک پہنچنے کے لیے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے پکارا ہے وہ ذات میری مکمل رہنمائی کر رہی ہے اس کا یہ دعویٰ ہے کہ تم جب بھی مجھ سے رہنمائی طلب کرو گے جب بھی تم تم مجھے اپنے فنی قریب انتہائی قریب پاؤ گے اجیب و دعوت دائیں ایزاد جب بھی تم پکارنے والا کوئی بھی شخص ہو دنیا کا کوئی بھی شخص مجھ سے دعوت کرے گا پکار کرے گا مجھ سے رہنمائی طلب کرے گا کیا کروں گا اجیب میں اس کو مکمل رہنمائی فراہم کروں گا میں اس کو جواب دوں گا ایزا دعانی جب بھی وہ مجھے پکارے گا جب بھی میری دعوت کرے گا جب بھی مجھے پکارے گا تو میں اجیب کروں گا میں اس کی پکار کا جواب دوں گا یہ ہے دعا اور یہ ہے دعا کا جواب اییا کا نا و یا کا نسائن ہمیں تیرے قانون کے مطابق زندگی گزارنی ہے وہ قانون بھی ہم نے تجھے دے دیا ہے تو نے ہمیں پکارا تھا قانون کے لیے وہ قانون بھی تیرے پاس آ چکا ہے قرآن کی صورت میں اللہ کے کلام کی صورت میں اس کے ساتھ تم نے وہ فارمولے طلب کیے تھے کہ اب اس قانون کے ساتھ کیسے ہم اپنی زندگیوں کو ثابت قدمی میں لا سکتے ہیں ویّا کا نسائین کا ہم نے پکار کی تھی کہ ہم صرف تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں تو دیکھو آ گئی ہے وہ مدد استعین و بصبری صرف پکارنے سے کچھ نہیں ہوگا تم نے مجھے پکار لیا میں نے تمہاری پکار کا جواب دے دیا اس کے ساتھ تم لگے رہو اس تعین و صلاح. جس منزل کی طلب کر رہے تھے وہ منزل تم حاصل کر لوگے اگر تم یہ سمجھنا شروع کر دو کہ اییا و ایاگا استعین میں کرتا رہوں گا اور دن میں بار بار اس کو پڑھتا رہوں گا تو میں نے بہت کمال کر لیا ہے اور اللہ کو غیبی مدد پہنچائے گا یہ مجھے ابھی مزید کچھ رہنمائی کی ضرورت پڑے گی وہ رہنمائی کر چکا ہے اس کے اندر یہ اپنے آپ کو ایک تسلی دینا یا اطمینان دینے کا ایک ذریعہ تو ہو سکتا ہے حقیقت نہیں ہو سکتی ہے یہ حقیقت نہیں ہو سکتی ہے کہ میں دعاؤں کے اوپر اپنی جو بنا کر کے بیٹھ جاؤں کہ دعا کرتا رہوں گا تو بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے اللہ نے ان مسئلوں کو حل کرنے کے لیے وہ چیزیں بتائی ہیں وہ فارمولے بتائے ہیں کہ یہ وہ فارمولے ہیں جو آپ کے معاشرے کے اندر آپ کی زندگیوں میں تبدیلی لانے کا ذریعہ ہیں پوری کائنات کا اصول اٹھا کے دیکھ لیجئے پوری کائنات کے اندر کیا ہوتا ہے علت و معلول کا بڑا مشہور کنسیپٹ ہے سائنس کے اندر کاز اینڈ افیکٹ کا سبب اختیار کریں گے تو آپ کے معاملات خود ہی حل ہوتے چلے جائیں گے میں سبب اختیار کرتا نہیں ہوں میں دعاؤں کے چکر میں بیٹھا رہتا ہوں میں نے ایک دفعہ ایک سے کہا کہ اس نے مجھ سے پوچھا کہ دعا اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اللہ سے دعا مانگنے کا مطلب یہ ہے تو قرآن کے اندر جو دعائیں آئی ہیں اور جو دعا ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں معاشرے میں اتنی رائج ہے وہاں تیس لاکھ کا مجمع دعا کر رہا ہے کہیں پہ دو لاکھ کا مجمع دعا کر رہا ہے کہیں پہ دو ہزار کا مجمع دعا کر رہا ہے جمعہ کی خود بات کے اندر تو یہ سارے کے سارے غلط ہیں یہ سب کے سب باطل چیز کے اوپر جمع ہو چکے ہیں یہ کیسے ممکن ہے کہ پوری کی پوری امت کو آپ غلط قرار دے رہے ہیں اگر دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں تو پھر اس کا کیا مطلب ہے جو قرآن کے اندر بھی بیان ہوا ہے اور ہم لوگ بھی کر رہے ہوتے ہیں تو میں نے ان سے سیدھی بات کہی تھی میں نے کہا کہ آپ سب کام چھوڑ دیں جو چیزیں آپ کو ناممکن لگ رہی ہیں نا آپ اس کی دعا کر کے دیکھ لیں اگر وہ قبول ہو جاتی ہیں وہ ناممکنات آپ کی ممکنات میں بدل جاتی ہیں بغیر کسی عمل کے تو آپ جس طرح مانتے ہیں میں بھی ماننا شروع کر دوں گا حقیقت کی روشنی میں رکھ کے آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے آپ کوئی عمل نہیں کرتے ہیں آپ عمل کرتے بھی ہیں میں تو کہہ رہا ہوں عمل کر بھی لیں آپ آپ اس چیز کو حاصل کر کے دکھائیں جو آپ کا خواب ہے دعا کے ذریعے میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں میں دعا مانگنا شروع کر دوں ابھی کہ اللہ مجھے پرائم منسٹر بنا دے تجربہ کر کے دیکھ لیتا ہوں قرآن کے اندر توانا وہ جی وہ داعی ہوتا دعان جب بھی مجھے کوئی پکارنے والا پکارتا ہے میں جواب دیتا ہوں میں نے پکارا ہے کیا یہ حقیقت ہو سکتا ہے کیا میں پرائم منسٹر بن جاؤں گا تجربہ شرط ہے اگر یہ تجربے پورا اترتا ہے تو ہم بھی مان جائیں گے ہمیں کیا اس میں مشکل ہے مان جانے میں تو یہ جو نظریہ ہمارے ہاں پیش کر دیا گیا نا ہم صورت الفاتحہ کے اندر بھی جو کنسیپٹ بیان ہوا ہے یا کا نعمد ہوا یا کا نسائن اسی دنت سے وہاں مستقیم میں تو آگیا ہے نا ابھی اوپر یا جب میں پڑھ رہا تھا ولی وتّیمت نعمت علیکم ولعلکم محت <دُون> کہ تم یہ یہ پیرامیٹرز ہیں ان پیرامیٹرز کو فالو کرتے رہو یہ پیرامیٹرز میں نے تمہیں کیوں دیے ہیں ولی و آگے میں اپنی نعمت کو تمہارے اوپر مکمل کر دوں اور آگے لکھا ہوا ہے ولاء اللہ ممتد ان ساری باتوں کے جواب قرآن کے اندر موجود ہیں ڈھونڈنے والا ہونا چاہیے یہ پیرامیڈرز جو میں نے تمہیں دیے ہیں یہ کس لیے دیے ہیں تاکہ میں اپنی نعمت کو تمام کر دوں اور یہ اس لیے دیے ہیں لا اللہ کو شاید کہ تم جو عہدین سواتر مستقیم کے بار بار مجھے پکار کر رہے تھے نا شاید کہ تم وہ راستہ حاصل کر لو جو تم مجھ سے مانگ رہے تھے میں آج تک ادھر سواتل مستقیم کیے کیے جا رہا ہوں مجھے راستہ دکھا دے وہ کہہ رہا راستہ دکھا دیا اللہ کو یہ ہے وہ راستہ یہ ہے وہ پیرامیٹرز ان کو فالو کرتے رہو شاید کہ تم جو مانگ رہے تھے وہ تمہاری مراد پوری ہو جائے گی تم یہ کام چھوڑ دو کہ میں دعا کے وہ معاملات الگ ہیں کہ وہ دعا مانگنے والے اور دعا کروانے والے اور فلا فلا جو لوگ ہیں ان کی ہم نے کتنی تفصیل سے بات کی ہے ابھی کچھ دن پہلے میں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ اللہ سے دعا کرنے کا کوئی مقام ایسا تھا جس کے بارے میں ان کا گمان تھا کہ یہاں جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے وہ ان سے پوچھنے لگے کہ آپ بتائیے مجھے وہاں پر کون سی دعا ہے جو مستحب ہے وہاں مانگی جاتی ہے ایک مقام ہے جہاں پر وہ کہہ رہے تھے کہ وہاں تو دعائیں ساری قبول ہوتی ہیں تو آپ بتائیں کہ اس موقعے پر جا کر دعا کون سی کرنی چاہیے تو انہوں نے کہا کہ فلاں بزرگ ہمارے ہیں انہوں نے کہا ہے کہ کہ وہاں پر تو یہ ہی دعا کریں کہ یا اللہ مجھے مستجاب العوات بنا دیجئے مستجاب الدعا کا مطلب ہوتا ہے ایسا بنا دیں جس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں ایسا بنا دیں بس پھر تو آپ کو جگہ اور مقام کا مسئلہ مطلب ہی نہیں ہوگا آپ کو جہاں دعا مانگیں وہ قبول ہے کیونکہ آپ تو مستجاب العوا ہیں بتائیے مستجاب الدعا کی ٹرم موجود ہے ہمارے ہاں کہ فلاں مست دعوت ہے یعنی ان کی دعا, دعا جب بھی وہ پکارتے تھے قبور ہو جاتی تھی تو آپ مجھے بتائیے قرآن کے اندر جو انبیاء کے تذکرے قرآن نے بیان کیے ہیں وہاں تو نو اپنے بیٹے کے لیے سفارش کر رہے ہیں کہ یہ تو میرے گھرانے سے تھا تو اللہ فماتا ہے انہو لیسا منہ لکی آپ کے گھرانے سے تھوڑی تھا انہو عمل غیر سوالی فلا تسالی ما لیسا لکبیہم آپ مجھ سے وہ سوال مت کیجئے اس کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہے تو یہاں پر پھر کیا نبی مستضاق کو دعویٰ نہیں ہوتے تھے تو پھر ان کی دعا کے بارے میں قرآن نے یہ کیوں کہا اولا الحمد الحم نبی کے فرماتے ہیں آپ ان کے لیے استفار کریں یا نہ کریں ان فلیں یقف اللہ لہم آپ ان کے لیے ستر مرتبہ بھی یعنی ان گنت مرتبہ بھی استغفار طلب کریں گے فلاں اللہ اللّہ اللہ ہرگز ان کی مغفرت نہیں کریں گے کرے گا اب بتائیے اس دعا کا اس دعا کو بتانے والے شخص کے شخص کا میں کیا بتاؤں آپ کو کہ کیا معاملہ ہے جب قرآن یہاں تک لے کے آتا ہے معاملے کو تو وہ جو بتا رہے ہیں کہ یہاں جا کے یہ دعا کریں کہ یہ اللہ مجھے اس مقام پہ کھڑا ہوں تو مستجاب و دعویٰ بنا دیجئے مقام بھی الگ الگ کیے ہوں یہ فلاں مقام جو ہے نا یہ دعا قبول ہونے کا مقام ہے یہ فلاں وقت جو ہے یہ دعا قبول ہونے کا وقت جو میں نے تفصیل سے بیان کیا تہائی رات میں دعا کیا کرو تو آپ جو دعا کر رہے ہیں آپ نے جو رہنمائی طلب کی تھی وہ رہنمائی آپ کے پاس اللہ کی کلام کی صورت میں موجود ہے آپ ڈھونڈیں تو اس کے اندر پورے کے پورے پیرامیڈرز موجود ہیں وہ سارے کے سارے اصول بیان کر دی ہیں کہ یہ یہ کرو گے تو یہ حاصل ہوگا یہ نہیں کرو گے تو حاصل نہیں ہوگا میں دعاؤں کے اوپر بنا کر کے بیٹھا ہوں کہ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں اور میں دعاؤں سے سکر کر دوں گا تجربہ شرط ہے تجربہ کر کے دیکھ لیا جائے کہ اگر دعا سے ہی سارے معاملات حل ہو رہے ہیں تو بجائے ڈاکٹر وہ کیا کریں گے ان کے پاس کیا کریں گے جا کے میرا آپریشن ہو رہا ہے دعا کر لیجئے گا ایک شخص نے مجھ سے کہا میرا آپریشن ہونے والا ہے یہ فلاں کا آپریشن ہونے والا ہے تو میرے لیے دعا کر لیجئے گا میں نے کہا ٹھیک ہے میں دعا کر لیتا ہوں آپریشن مت کرائیے آپ آپریشن کا ایک ہی کام کر لیں تو وہ آپریشن کر لیں یا میں دعا کر لوں اگر دونوں کے کام میں تاثیر ہے تو پھر دونوں میں سے ایک کام کروائیے کر یہی ممکن ہے یہ تھوڑی ممکن ہے کہ دو ڈاکٹر کے پاس جائیں آپ بھی آپریشن کر لیجئے آپ بھی آپریشن کر لیجئے جبکہ دونوں کے پاس اس کا اختیار و تاثر موجود ہے تو ایک ہی سے آپریشن کروا جائے گا نا اگر میری دعا کے اندر بھی یہ تاثر موجود ہے میری دعا سے کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو یا تم اس سے دعا کروا لیجئے یا اس کا آپریشن کروا لیجئے ایک کام کر لیجئے جن کے بارے میں مستجاب دعویٰ بزرگوں کے بارے میں یہ پیش کرتے ہیں نا وہ خود اپنے علاج کے لیے جگہ جگہ لوگوں کے پاس جا رہے ہوتے ہیں کہ کاش مجھے یہاں سے شفا حاصل ہو جائے پیر صاحب کے پاس مریدوں کی لائن لگی ہوئی ہے کہ بابا جی سر میں درد ہے بابا جی یہ کندھے میں درد ہے بابا جی یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا یہاں آپریشن ہونا ہے یہاں ایسا ہو گیا ہے یہاں وہ ہو گیا ہے آپ ذرا دم کر دیجئے بابا جی دم کر رہے ہیں اور جب بابا جی کے مسائل سامنے آتے ہیں تو بابا جی خود جا کے ڈاکٹر کے پاس علاج کے بارے ہوتے ہیں اب آپ بتائیے کہ یہ کیا معاملہ چل رہا ہے